کرسمس کی تقریبات کا آغاز ہو گیا۔ مسیح برادری بھی کسی سے پیچھے نہ رہی، بھرپور طریقے سے کرسمس منانے میں مشغول ہے۔ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی کرسمس کی تقریبات کا آغاز ہو گیا۔ کرسمس منانے کے لیے مسیحی برادری کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ بچے، بڑے اور بوڑھے سبھی ہی کرسمس منانے میں مشغول ہیں۔ کوئی کینڈل خرید کر تو کوئی غبارے، کوئی بوکیٹ تو کوئی شو پیس خرید کر اپنی خوشی کا اظہار کر رہا ہے۔ تمام جتنے بھی کرسچن بہن بھائی ہیں یا مسلم، چاہے سب کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں، ہیپی کرسمس۔ مسیحی برادری کی بڑی تعداد نے مٹھائیوں کی دکانوں کا بھی رخ کیا۔ عید مسیح کے موقع پر مختلف ڈیزائن کے کیک بھی تیار کیے گئے ہیں، جس میں فلاور، ٹری اور بکس اور دیگر ڈیزائن کے کیک بھی شامل ہیں۔ ہم لوگ گھر میں بھی کھانا وانا ہوتا ہے، چلتا رہتا ہے، لیکن کیک اسپیشلی یہاں پہ آ کے لے کر جاتے ہیں۔ یونائیٹڈ بیکری، فیمس بیکری جو کیک اسپیشلی کرسمس کے حوالے سے بناتی ہیں۔ مسیحی برادری کا کہنا ہے کہ ہم ہر سال کرسمس بڑی عقیدت و محبت، جوش و جذبے سے مناتے ہیں اور ہر سال اسی طرح مناتے رہیں گے۔ کیمرہ مین سید منیر کے ساتھ محمد احمد، میٹرو ون نیوز، کراچی۔